बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। उर्दू पॉइंट न्यूज़ रूम में खुश आमदीद। आपका मेज़बान रुखशान मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, हर साल अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास होता है जिसमें तमाम मेंबरान ममालिक को इक्वल राइट्स दिए जाते हैं। वो इस इजलास का हिस्सा बनते हैं। इजलास में एक थीम पहले से ही सिलेक्ट कर लिया जाता है, जैसे कि इस साल फोकसिंग ऑन पीपल स्ट्राइविंग फॉर पीस एंड डिसेंट लाइफ फॉर ऑल ऑन द प्लेनेट। ये इस मरतबा के यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली सेशन का थीम था। डिबेट ओपन हुई 19 सितंबर को, जिसमें तमाम मेंबरान ममालिक ने शिरकत की। पाकिस्तान की जानिब से वज़ीर आज़म शाद खान अब्बासी और दीगर अहम रहनुमा इसमें शरीक हुए। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शाद खान अब्बासी ने उन मसाइल को हाईलाइट किया जिनका पाकिस्तान को सामना था। मिसाल के तौर पे मसला कश्मीर को ज़ेर बहस लाया गया, अफ़गान पॉलिसी पर बात की गई, अमेरिका के किरदार पर बात की गई और वज़ीर आज़म शाद खान अब्बासी ने साफ साफ कहा कि वर्किंग बाउंड्री लाइन ऑफ कंट्रोल पर जो सीज़ फायर है, जो जंग बंदी है, उसकी भारत मुकम्मल तौर पर खिलाफ वर्जी करता रहा है। और रवां साल इसी साल 600 मरतबा 600 टाइम्स भारत ने जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की है। वर्किंग बाउंड्री पर गोले बरसाए जाते हैं जिससे पाकिस्तान का अमन ख़राब होता है और शरीफ, मासूम और निहत्ते शहरियों को भी भारत की जानिब से निशाना बनाया जाता है। शाद खान अब्बासी ने मसला कश्मीर पर भी बात की। मसला कश्मीर पर, जो भारत की फ़ौजें कश्मीर पर काबिज़ हैं, वहाँ पर मासूम कश्मीरियों की आँखों की बिनाई छीन ली जाती है, उनको पैलेट गन्स मारी जाती हैं, उनको गोलियाँ मारी जाती हैं, उनका जीना दुश्वार किया हुआ है भारतीय अफवाज ने। ये वज़ीर आज़म शाद खान अब्बासी ने वहाँ पर बात की। अफ़गान मसले पर बात की कि अफ़गानिस्तान में बैठकर भारतीय खुफिया एजेंसी पाकिस्तान के हालात ख़राब करती है। वहाँ पर जो दहशत गर्दों के नेटवर्क्स हैं वो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग रॉ अफ़गानिस्तान में चलाता है। ऐसे तमाम अहम मौज़ूआत पर वज़ीर आज़म शाद खान अब्बासी ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में गुफ्तगू की और दुनिया की तवज्जो, आलमी ताकतों की तवज्जो इस सारे इशू पर मबजूल करवाई। और उसका नतीजा क्या हो? कल आलमी अमन का दिन था और भारत ने वर्किंग बाउंड्री पर इश्तियाल अंगेज़ी दिखाई, फायरिंग की, शेलिंग की, जिसके नतीजे में 6 पाकिस्तानी शहरी जाँ बहक और 26 ज़ख्मी हुए। इन ज़ख्मियों में बड़ी तादाद ख़वातीन और बच्चों की थी। 15 ख़वातीन और 5 बच्चे ज़ख्मियों में शामिल, जबकि जो जाँ बहक होने वाली ख़वातीन हैं, जो 6 लोग थे, उनमें से 4 ख़वातीन थे। ये तस्वीर आज पाकिस्तान फ़ौज के ट्विटर हैंडल पर ISPR का, जो उनका शोबा ताल्लुकात आमा है, ISPR पाक फ़ौज का, उन्होंने ये कुछ तस्वीर आज नशर की हैं, शेयर की हैं, शाया की हैं, जिनको देखकर तमाम पाकिस्तानी अफसरदा हैं और जो आलमी ताकतें हैं वो भी महव हैरत है कि ऐसे मौके पर जब पाकिस्तान ने अभी तवज्जो मबजूल करवाई ही थी तो भारत ने कैसी जारहियत दिखाई है। ये जरा तस्वीर आपके सामने जो स्क्रीन्स पर इस वक्त फुल साइज़ नज़र आ रही है, देखिए ये ख़वातीन हैं जिनका जंग से, असलहे से, नफ़रत से, इश्तियाल अंगेज़ी से कोई सरोकार नहीं, कोई लेन देन नहीं। ये वो मासूम लोग हैं जो वर्किंग बाउंड्री के करीब अपने घरों में रहते हैं, अमन पसंद ज़िंदगी गुजारते हैं, ना अस्करियत पसंदी से कोई लेना देना, ना किसी फ़ौजी ग्रुप से कोई लेना देना, बल्कि सिविलियंस हैं, किसी जंग से लेना देना नहीं। इनको बाकायदा तौर पर भारत की तरफ से आज भी टारगेट किया गया और पाकिस्तान के ताल्लुकाते, पाक फ़ौज के जो ताल्लुकात आमा का ट्विटर हैंडल है, उन्होंने भी इसकी मजम्मत की है। पाकिस्तान से खा वो जर्नलिज्म कम्युनिटी हो, खा वो सिविलियन कम्युनिटी हो, खा वो मिलिट्री हो, खा वो तमाम हल्के पाकिस्तान में भारत को शदीद मजम्मत का निशाना बना रहे हैं और पाकिस्तान के सियासतदान भी इस रवैये को, इस दहशतगर्दी को, इस जारहियत को कंडेम कर रहे हैं। ज़रा तस्वीरें मुलाहिज़ा कीजिए किस तरह से शरीफ लोगों को निशाना बनाया जा रहा है। और फिर अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली के इजलास में भारत ने जो मौक़िफ़ पेश किया, पाकिस्तान को टेररिस्ट कंट्री वहाँ पर पुकारा, आलमी दुनिया के सामने, आलमी ताकतों के सामने पाकिस्तान का मजाक उड़ाने की कोशिश की। पाकिस्तान की जो जद्दोजहद थी, जो कोशिश थी दहशतगर्दों को ख़त्म करने में, उसको सराहने की बजाय भारत ने वक्त का फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तान पर एक मरतबा फिर कीचड़ उछालने की कोशिश की। मगर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शाद खान अब्बासी ने भरपूर अंदाज में जवाब दिया और बहुत अच्छे तरीके से तमाम प्रोपेगेंडे का जवाब दिया। एक सवाल उनसे, जो सवाल जवाब का सेशन था शाद खान अब्बासी से, वो लाहौर में होने वाले बाई इलेक्शन से मुतल्लिक भी पूछा गया। एक न्यूयॉर्क टाइम्स के एक सहाफ़ी ने सवाल बुलंद किया शाद खान अब्बासी से कि पाकिस्तान में एक सियासी जमात या एक आज़ाद रहनुमा कह लीजिए, बाई इलेक्शन यानी 120 के इंतखाब में उसने हिस्सा लिया, उसने हाफिज़ सईद की तस्वीर नशर की और उसके पोस्टर्स पे शाया किया।
تو شاہد خاقان عباسی صاحب نے اس کو بھی بڑی اسمارٹلی ہینڈل کیا اور کہا یہ معاملہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن دیکھے گا، اور جو وہ رہنما تھے یعقوب شیخ ان کو ووٹ بھی کم پڑے یا جتنا بھی اس کا حصہ پڑا، شاہد خاقان عباسی نے تمام سوالات کو اقوام متحدہ میں بڑے اسمارٹلی اور اچھے طریقے سے ہینڈل کیا ہے۔ دوسری جانب اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں۔ آصف علی زرداری اور پرویز مشرف کے درمیان جو معاملات چل رہے تھے بے نظیر بھٹو قتل کیس کے حوالے سے، دسمبر 2007 میں بے نظیر بھٹو کو شہید کیا گیا راولپنڈی میں۔ جب وہ ایک سیاسی ریلی سے خطاب کرنے اپنی گاڑی کی سن روف سے باہر نکلی تو ان کو اس وقت گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا۔ وہ مقدمہ، وہ معمہ آج تک حل نہ ہو سکا، کورٹ میں بھی کیس چل رہا تھا، اور آصف علی زرداری نے یہ کہا کہ پرویز مشرف اس کے پیچھے ہیں۔ کل ایک بیان سامنے آیا پرویز مشرف کا، ویڈیو کلپ بیان، جس میں پرویز مشرف صاحب نے کہا کہ آصف علی زرداری ہی وہ شخص ہیں جو مرتضی بھٹو اور محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل میں ملوث ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو تباہ کرنے کے پیچھے بھی آصف علی زرداری کا ہی ہاتھ ہے۔ تو آج کمالیہ میں آصف علی زرداری صاحب نے بھی ایک پریس کانفرنس کی ہے۔ لوگوں کی نظریں تھی کہ اب آصف علی زرداری اور پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا موقف سامنے آئے گا، وہ اب پرویز مشرف کے بیانات کے کس طرح سے جواب دیں گے۔ تو آصف علی زرداری نے آج کل ان کی جو صاحبزادی ہیں انہوں نے بھی اپنے ٹویٹر پر لکھا کہ پرویز مشرف کو شرم آنی چاہیے، الزام لگاتے ہوئے آصف علی زرداری پر۔ اور آج آصف علی زرداری نے کہا کہ اگر پرویز مشرف اتنا بہادر ہے تو پاکستان آئے، عدالت میں آئے اور پھر سوالوں کا جواب دے، ایسے باہر بیٹھ کر ویڈیو کلپس کے ذریعے ہم پر الزام تراشی نہ کرے۔ اصل میں جو معاملہ ہے، اگر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تو بہت سے سوالات جنم لیتے ہیں۔ آپ بھی جانتے ہیں کہ اس وقت پرویز مشرف صاحب کی حکومت تھی، 2007 میں انویسٹیگیٹ نہیں کیا گیا قتل کو، نہ پوسٹ مارٹم ہوا، نہ آصف علی زرداری صاحب نے اس پر دباؤ ڈالا، فٹافٹ سارے معاملات کو کلیئر کر کے اس معاملے کو رفع دفع کیا گیا، اس وقت بھی نہیں انویسٹیگیشن ہوئی۔ اور پھر جب آصف علی زرداری صاحب کی 5 سال حکومت رہی، 2008 سے لے کر 2013 تک پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت رہی، اس وقت آصف علی زرداری صاحب نے انویسٹیگیٹ نہیں کیا۔ اگر انہیں پتا تھا کہ پرویز مشرف صاحب اس کے پیچھے ہیں تو اس وقت انویسٹیگیٹ کرتے، کمیشن بناتے، کمیٹی بناتے، مگر دونوں کی جانب سے نیگلیجنسی دکھائی گئی۔ اور اب سوالات، بہت سے ایسے سوالات ہیں جن کا جواب پاکستانی عوام ہیں دونوں سے چاہتے ہیں، کیونکہ محترمہ بے نظیر بھٹو 2 مرتبہ وزیر اعظم رہیں اور ایک بہت بڑی سیاسی جماعت کی وہ چیئر پرسن تھیں، اور ایک بہت بڑے لیڈر بھٹو صاحب کی وہ صاحبزادی تھیں، اور اتنی بڑی پارٹی انہوں نے ہینڈل کی، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی صاحبزادی۔ تو اب بہت سے سوالات ایسے ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کے جھالے اور ووٹرز دونوں سے پوچھنا چاہتے ہیں، آصف علی زرداری اور پرویز مشرف صاحب دونوں سے ہی۔ اقوام متحدہ کا جو اجلاس جاری تھا 19 ستمبر کو جو ڈیبیٹ شروع ہوئی، اس کی سائیڈ لائنز پر کچھ اہم ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی طیب اردوان سے بھی ہوئی، پاکستان کے وزیر خارجہ خواجہ آصف کی روس کے وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی۔ یہ ملاقات انتہائی اہمیت کی حامل تھی۔ روس اور پاکستان دونوں ممالک کو قریب لانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خواجہ آصف نے اپنے ہم منصب روسی وزیر خارجہ کو کہا کہ کوئی ایسی معاملات تیار کرنے چاہیے جن پہ اکنامیکلی، معاشی طور پر، سیاسی طور پر، اقتصادی طور پر، اکنامیکلی اور سماجی طور پر پاکستان اور روس مزید قریب آ سکیں، دونوں میں باہمی ہم آہنگی پیدا ہو سکے اور ٹریڈ کے کچھ راستے نکالے جائیں، جس پر جو پاکستان کے دشمن ہیں ان کو انتہائی حیرت کا سامنا ہے اور کافی جلن کا سامنا بھی ہے۔ انتہائی اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں سائیڈ لائنز پر۔ جو پاکستان کے جتنے بھی لیڈران ہیں، پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں شاہد خاقان عباسی، ان کے 26 ورلڈ لیڈرز کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اور شاہد خاقان عباسی نے یہ کہا ہے کہ تمام ورلڈ لیڈران نے پاکستان کی کوششوں کو دہشت گردی کے خلاف اور ایک اقتصادی طاقت بننے کے لیے جو پاکستان کی کوششیں ہیں، جدوجہد ہے، ان کو سراہا ہے۔ اور شاہد خاقان عباسی نے بھی اس بات پر زور دیا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اب تک 6500 فوجی اور قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں سمیت 27,000 پاکستانی جنگ میں، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں شہید ہوئے ہیں۔ ایسی جنگ دنیا میں کسی قوم نے نہیں لڑی جو پاکستان نے، سویلین اور ملٹری نے، دونوں نے ایک پیج پر آ کر لڑی ہے۔ میچ بھی کھیلا میران شاہ کرکٹ سٹیڈیم میں، وہاں پر بھی DGISPR موجود تھے، پاک فوج موجود تھی، شاہد افریدی اور دیگر کرکٹرز بھی موجود تھے۔ تو پاکستان میں جو ریوائول ہوا ہے، پاکستان نے جو دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی ہے، افغانستان سے کچھ ہی فاصلے پر میران شاہ اور وہاں پر جہاں گولیاں چلتی تھی وہاں کرکٹ کھیلا گیا ہے۔
تو یہ جو پاکستان کی ڈیولپمنٹس ہیں، جو جیت ہے دہشت گردی کے خلاف، اس کو سب نے سراہا ہے۔ آج کی بڑی خبر یہی تھی، جو بھارت نے جارحیت دکھائی ورکنگ باؤنڈری پر، اس کو تمام پاکستانی ہم سمیت اس کو شدید مذمت کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ رخشان میر کو دیجیے اردو پوائنٹ نیوز روم سے اجازت۔ اردو پوائنٹ کے ساتھ جڑے رہیے، مزید کوئی اہم خبر آئے گی تو ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ۔ اللہ حافظ۔